بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیکھیں دوستو، ماشاء اللہ آج عبدالغفار گوڑ فارم پر 7 عدد مریوال دمبے لے کر آئے ہیں ماشاء اللہ جی، قربانی 2022 کے لیے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، چرنے والے ماشاء اللہ جی، کھانے پینے والے 7 عدد ماشاء اللہ جی، ان میں 1 فیمیل ہے اور 6 میل ہے ماشاء اللہ جی۔ یہ دیکھیں یہ سفید اور کالے والی یہ فیمیل ہے، اور یہ والے 6 جو ہیں یہ میل ہیں ماشاء اللہ جی۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیزیں، زبردست چیزیں ماشاء اللہ جی، عبدالغفار گوڈ فارم پر، اور نہایت مناسب قیمت والے جانور ماشاء اللہ جی لے کر آئے ہیں آج عبدالغفار گوڈ فارم پر۔ یہ دیکھیں یہ 7 عدد دمبے ماشاء اللہ لے کر آئے ہیں، مریوال دمبے بھائی ان کو بولتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ مریوال نسل ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے اور زبردست ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، فل ایکٹیو چیزیں ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں ماشاء اللہ۔ یہ فیمیل ہے اور یہ والے 6 میل ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں بھائی جان ماشاء اللہ، خود چر رہے ہیں ماشاء اللہ جی، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، زبردست چیزیں۔ جس بھائی کو بھی چاہیے ہم سے رابطہ کرے، انشاءاللہ قیمت نہایت مناسب ہوگی۔ یہ 7 جانوروں کی لاٹ ہے ماشاء اللہ بھائی جان، ان کو آپ کو پرائز بھی ان کی آپ کو بتا دیتے ہیں ماشاء اللہ۔ پرائز جو ہوگی میرے بھائی، یہ 7 جانور ہیں ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں یہ آپ کو ملیں گے 70,000 روپے میں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، چلتے پھرتے ماشاء اللہ، فل ایکٹیو 7 جانور، 1 فیمیل اور 6 میل ہیں ماشاء اللہ جی۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری چیزیں اور زبردست چیزیں ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، یہ 7 جانور ہیں ماشاء اللہ، کوئی کلوز نہیں کر رہے ویڈیو کو ماشاء اللہ جی، جو چیز ہے وہی چیز دکھا رہے ہیں میرے بھائی۔ یہ 7 جانور آپ کو ملیں گے فائنل 70,000 روپے میں۔ جس بھائی کو بھی چاہیے 70,000 روپے میں ماشاء اللہ جی، 1 فیمیل ہے اور 6 میل ہیں ماشاء اللہ جی۔ یہ دیکھیں کلر والے ماشاء اللہ جی، بہت ہی پیارے کلر پرنٹ والے ماشاء اللہ آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، بہت ہی پیاری چیزیں اور زبردست چیزیں ہیں۔ 70,000 روپے میں میرے بھائی آپ کو 7 جانور ملیں گے۔ جو بھائی بھی لینا چاہے جلدی جلدی ہم سے رابطہ کرے 70,000 روپے میں۔ یہ دیکھیں پرنٹ والی چیزیں ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری، فل ایکٹیو اور چارہ کھانے والے ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے بھائی جان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔